السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، یہ جو بینر دیکھ رہے ہیں، یہ مدرسہ اسلام المسلمہ جو بینڈل میں بننے کو جا رہا ہے، یہ مدرسے میں بچے پڑھتے ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ یہ مدرسہ بہت چھوٹا سا ہے، تو ابھی فی الحال عید کے بعد سے یہ کام ہونے کو ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، بہت چھوٹا سا مدرسہ، اس میں تقریباً 40 بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں باہر باہر سے۔ تو آئیے میں ویڈیو کو لائیو دکھاتا ہوں خود۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلی اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستو، یہ جو پیچھے بینر دیکھ رہے ہیں، یہ مدرسہ اسلام المسلمہ جو اس میں کچھ بچے پڑھتے ہیں، تقریباً 40 بچے پڑھتے ہیں، باہر سے ہیں، بنگال کے، پورے الگ الگ اسٹیٹ کے آتے ہیں عالمہ سکھنے۔ اور یہ کچھ پیچھے کام ہو رہا ہے، میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، یہ بینڈل پیچھے ایڈریس بھی ہے، راجہ گھاٹ پولبا ہگلی ویسٹ بنگال۔ یہ راجہ گھاٹ کے بینڈل سے تقریباً 15-20 منٹ کے اندر یہ مدرسہ پڑتا ہے۔ تو آپ اجازت سے گزارش ہے، میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں تو کچھ ڈونیشن کر سکتے ہیں اس بچے کے مدد کے لیے، مدرسہ کو بننے کے لیے۔ پیچھے بن رہا ہے، یہ مسجد بھی بن سکتا ہے، کیونکہ اس میں بہت گرمی ہوتا ہے، پڑھنے لکھنے میں بچوں کو بہت تکلیف ہوتا ہے۔ تو آپ اجازت سے گزارش ہے، اگر کچھ ڈونیشن کرنا چاہتے ہیں اس مدرسے کے لیے تو بہر مہربانی ہوگی، تاکہ آپ کی مدد، ایک پیسے کی مدد سے یہ کل ایک بڑا عمارت بن کے خدا کا گھر، مدرسہ، تاکہ بچے دین کی کام کو سیکھ سکے، آگے تک پہنچا سکے۔ تو آپ کوشش کریں اس مدرسے میں زیادہ سے زیادہ تعمیر، جو بھی آپ کا مال و دولت ہو اللہ کے نام خرچ کریں، تاکہ کل قیامت کے دن آپ کا یہ کام، آپ کا اجر، آپ کو اللہ اس کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ یہ پوری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، پیچھے جلائی کا کام چل رہا ہے، یہ پورے ہیں، یہ بہت بڑی زمین میں ہے، پیچھے دیکھ سکتے ہیں۔ تو کوشش کریں آپ آ کے، یا میرے چینل پہ میں لنک دے دوں گا، وہاں پہ واٹس ایپ نمبر، فون پے نمبر دے کے آپ مدد کر سکیں بچوں کے لیے۔ تو ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، تاکہ آپ کے ایک ایک پیسہ اس کے راستے میں لگ سکے، بچے کے کام آ سکے۔ ملتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ بہت سے لوگ تک پہنچ سکے، ایک بڑا بن سکے، تاکہ بچے دور دور سے جو تعلیم حاصل کرتے ہیں، اسلام کا پیغام بڑھتے رہے۔